بسم اللہ الرحمن الرحیم. صبح فجر کے بعد، شام مغرب کے بعد دن میں دو بار یہ دعا پڑھیں. اول آخر تین مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں. دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. الامان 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 یا برہان، الامان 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 یا حنان، الامان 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 یا منان، الامان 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 یا دیان، الامان من فتنة الزمان وجفاء الاخوان وشر الشیطان وشر الشیطان وظلم السلطان، بفضلك یا رحمان بفضلك یا رحمان. پھر سن لیں. الامان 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 یا برحان، الامان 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 یا حنان، الامان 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 یا منان، الامان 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 یا دیان، الامان من فتنة الزمان وجفاء الاخوان وشر الشیطان وظلم السلطان بفضلك یا رحمان. صدق اللہ العظیم. دن میں دو مرتبہ یہ دعا پڑھ لیا کریں، صبح شام مغرب اور فجر کے وقت بھی پڑھ لیا کریں، تو اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوگا.